नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासी टीवी। कौमी खबरनामे में आप सबके इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी मदरसा एक्ट को आईनी करार दिया। इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला कलअदम। 17 लाख तलबा को राहत। कनाडा में हिंदुस्तानी सफारतकारों को डराने की कोशिशें खौफनाक। मोदी का सख्त रद्दअमल। वज़ारत खारजा ने भी ज़ाहिर की तशवीश। मंदिरों पर हमलों को करार दिया नाकाबिल कबूल। वाजपेयी ने हमेशा कश्मीरियत की बात की। जम्मू कश्मीर असम्बली में उमर अब्दुल्ला का एहतराम। कहा, पाकिस्तान से रिश्ता बहाल करने में भी वाजपेयी की कोशिशों को फरामोश नहीं किया जा सकता। सलमान खान को एक बार फिर जान से मारने की धमकी। लॉरेंस बिश्नोई गैंग की जानिब से 5 करोड़ रुपए का मुतालबा। नई नीति सुर्खियां, अब खबरों की तफसील पेश है। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी मदरसा एजुकेशन एक्ट 2004 को आईनी करार देते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया। इस फैसले के नतीजे में यूपी के 16,000 मदारिस में पढ़ने वाले 17 लाख तलबा को राहत मिली है। साबिक़ा फैसले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मदरसा एक्ट को गैर आईनी करार देते हुए कहा था, ये कानून सेकुलरिज्म के उसूलों के खिलाफ वर्जी करता है। इस पर सुप्रीम कोर्ट में अपील की गई, जिसमें कहा गया कि ये कानून आईनी है और मदारिस को तालीमी मेयार के तहत लाना ज़रूरी है। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की सरबराही में 3 जजेस की बेंच ने इस मामले की समाअत के दौरान कहा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला दुरुस्त नहीं था। ख्याल रहे कि यूपी में मदारिस के मजमूई तादाद तकरीबन 23,500 है, जिनमें से 16,513 मदारिस को सरकारी तौर पर तस्लीम किया गया है। उनमें 560 ऐसे हैं जो सरकारी माली इमदाद हासिल करते हैं। अदालत ने इस एक्ट के तहत दी जाने वाली डिग्रियों का भी जिक्र किया और वाज़ेह किया कि फाजिल और कामिल डिग्री देना रियासत के दायरे कार में नहीं आता। हिंदुस्तान और कनाडा के दरमियान कशीदगी मुसलसिल बढ़ रही है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कनाडा में हिंदू मंदिर पर हमले की मजम्मत की। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने पोस्ट की कि मैं कनाडा में एक हिंदू मंदिर पर दानिस्ता हमले की शदीद मजम्मत करता हूँ। हमारे सिफारतकारों को धमकाने की बुज़दिलाना कोशिशें भी इतनी खौफनाक हैं। तशद्दुद की ऐसी कार्रवाई हिंदुस्तान के अज़्म को कभी कमज़ोर नहीं कर सकती। हम तवक्को करते हैं कि कनाडा की हुकूमत इंसाफ को यकीनी बनाएगी और क़ानून की हुक्मरानी को बरकरार रखेगी। कनाडा के शहर ब्रॉम्पटन में हिंदू मंदिर पर हमले के हवाले से वज़ारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा कि वो कल ब्रॉम्पटन ओंटारियो में हिंदू सभा मंदिर में इंतहा पसंदों और अलहदगी पसंदों की तरफ से किए गए तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। इन्होंने कहा कि हिंदुस्तान कनाडा की हुकूमत पर जोर देता है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि तमाम इबादत गाहों को ऐसे हमलों से महफूज रखा जाए। दूसरी जानिब वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने कनाडा में हिंदुस्तानी सफारतकारों की निगरानी और इनके फ़ोन टेप करने के वाक़यात को इंतहाई तशवीशनाक करार दिया और कहा कि ऐसी बातें हिंदुस्तान के लिए किसी भी हाल नाकाबिल कबूल हैं। इन्होंने मंदिर पर हमले को भी नाकाबिल कबूल करार दिया। Canada has developed a pattern of making allegations without providing specifics. Secondly, when we look at Canada, for us, the fact that they are putting our diplomats under surveillance is something which is. वज़ारत ख़ारजा जयशंकर के साथ मुलाकात से कबल ऑस्ट्रेलिया की वज़ीर ख़ारजा पेनी वोंग ने कहा कि दोनों मालिक मजबूत स्ट्रेटजिक, इक़्तिसादी और कम्युनिटी ताल्लुक़ात के साथ करीबी शराकतदार हैं। काबिल ज़िक्र है कि मिस्टर जयशंकर और मोहतरमा वोंग मंगल को वज़ीर ख़ारजा की फ्रेमवर्क बातचीत में मुलाकात करेंगे। क़ब्ल मोहतरमा वोंग ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया और हिंदुस्तान मजबूत स्ट्रेटजिक, इक़्तिसादी, कम्युनिटी ताल्लुक़ात के साथ करीबी शराकतदार हैं। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में हालिया दिनों मंदिरों पर हमलों के वाक़यात को भी काबिल मज़म्मत करार दिया। Our local members have expressed a very strong view about that, particularly in the week of Diwali. It's a very upsetting thing for members of the faith community and the Indian community more broadly. So I would again say people across Australia have a right to be safe and respected. People also have a right to peaceful protest. People have a right to express their views peacefully. We draw a line between that and violence, incitement of hatred or vandalism, and they should be dealt with by the appropriate law enforcement authorities. We both see the great importance in the Quad. It is an arrangement, a meeting, a grouping with countries that share very similar interests in the sort of region we want, and
having countries of, from different perspectives. So obviously the US, India, Australia, Japan, it's a very valuable strategic discussion. We would see that as retaining its importance regardless of the outcome. जम्मू कश्मीर असम्बली के दूसरे दिन आज वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने असम्बली में वाजपेयी को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि वाजपेयी वाहिद वज़ीर आज़म थे जिन्होंने कश्मीर के हालात मामूल पर लाने के लिए संजीदा कोशिशें की हैं। उमर अब्दुल्ला का कहना था कि वाजपेयी ने हमेशा कश्मीरियत की बात की और पाकिस्तान से रिश्ते मामूल पर लाने के लिए उनकी कोशिशों को फरामोश नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म रहे 2 बार, मुझे ज़ाती तौर उनके साथ काम करने का मौका मिला। 3 साल MOS के तौर पर मैं उनके साथ रहा। बाकी मुल्क के हवाले से जो उनका रोल रहा है वो तो सब जानते हैं। हम जब अटल बिहारी वाजपेयी साहब को याद करते हैं तो बिलखसूस जम्मू कश्मीर के हवाले से याद करते हैं, और जैसे कई सारे यहाँ ऑनरेबल मेंबरों ने जिक्र किया, जब हम वाजपेयी साहब को याद करते हैं तो उस हवाले से याद करते हैं कि उन्होंने हमेशा जम्मू कश्मीर के हालात को बेहतर करने की कोशिश की। हमेशा यहाँ का जो तनाव का माहौल रहा, यहाँ जो वायलेंस रही, यहाँ जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान को लेके जम्मू कश्मीर के मुतल्लिक रिश्ते खराब रहे, उनको हमेशा सुधारने की कोशिश की, उनको दुरुस्त करने की कोशिश की। वो पहले इस मुल्क के ऐसे लीडर, उनको याद किया जाता है कि वो लाहौर बस लेके गए, दिल्ली लाहौर बस सर्विस उन्होंने शुरू की, लेकिन उस दौरान वो मीनार पाकिस्तान भी गए, जो एक हिंदुस्तान के लीडर के लिए वहां जाना और मीनार पाकिस्तान पर वहां पे हाजिरी देना ये कोई मामूली बात नहीं। फिर सरहद पे खड़े होके कहना कि हम दोस्त बदल सकते हैं, पड़ोसी बदल नहीं सकते। आज के दिन में शायद ही कोई इस तरह की बात करेगा। बार बार जब हालात यहां खराब हुए, उन्होंने यही कहा कि बातचीत के जरिए ही मसले हल किए जा सकते हैं, उसके अलावा कोई चारा नहीं। दोस्ती का हाथ बढ़ाते रहे, इस बात के बावजूद कि उसके लिए उनको मुश्किल का सामना करना पड़ा। जब जम्मू कश्मीर के मसले के हवाले से बात की तो कहा कि इंसानियत, जमहूरियत, कश्मीरियत। जम्मू कश्मीर के आर पार के लोग, उनको दोबारा जोड़ने के लिए यहां रास्ते खोले गए, जिनको बदकिस्मती से दोबारा फिर बंद किया गया। उनकी कोशिश थी कि लोग मिले, सिविल सोसाइटी आपस में मिले, एक मतलब पर्सनल रिश्ते कायम। आज तो ऐसा लगता है कि हमें और ज्यादा दूर रखने की कोशिश की जा रही है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ ने इंडियन एक्सप्रेस ग्रुप के एक प्रोग्राम में कहा कि अदलिया की आज़ादी का मतलब ये नहीं कि हर बार हुकूमत के खिलाफ फैसला दिया जाए। इन्होंने निशानदेही की कि बास प्रेशर ग्रुप्स मीडिया के जरिए अदालतों पर दबाव डालने की कोशिश करते हैं ताकि उनके हक में फैसले किए जाएं। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि अदलिया की रिवायती तौर पर आज़ादी का मतलब हुकूमत के असर व रसूख से बचना है। इन्होंने बताया कि अदलिया की आज़ादी में ये अहम है कि जज अपनी ज़मीर की आवाज़ सुने और क़ानून और आइन के मुताबिक फ़ैसला करें। इन्होंने इस बात पर एतराज़ ज़ाहिर किया कि अगर अदलिया का फ़ैसला हुकूमत के हक़ में आए तो इसे अदलिया की आज़ादी के मुनाफी समझा जाता है। एक्स साबिक़ ट्विटर और फेसबुक पर एक्शन लेने के बाद अब मरकज़ी हुकूमत ने विकीपीडिया को नोटिस भेज दिया है। हुकूमत ने विकीपीडिया को एक ख़त भेजा है जिसमें इसे कुछ शिकायत पर जवाब तलब किया है। विकीपीडिया पर इल्ज़ाम है कि वो मुतासिब और गलत मालूमात फराहम कर रहा है। प्लेटफॉर्म से सवाल भी किया गया है कि इसे सालिस के बजाय पब्लिशर क्यों तस्वर नहीं किया जाना चाहिए। जानकारी के मुताबिक इंटरनेट इंसाइक्लोपीडिया को लिखे गए ख़त में इस बात पर जोर दिया गया है कि एडिटर्स के एक महदूद ग्रुप का मवाद पर ज़्यादा कंट्रोल है, जिसकी वजह से मवाद गैर जानिबदार नहीं है। विकीपीडिया को नोटिस का मामला दिल्ली हाई कोर्ट में चल रही है एक कानूनी लड़ाई के दरमियान सामने आया, जिसमें न्यूज़ एजेंसी
ایشین نیوز انٹرنیشنل نے ان صارفین کے بارے میں جانکاری مانگی ہے جنہوں نے فارم کے بارے میں ایک اندراج میں تبدیلی کی تھی۔ حالانکہ ابھی تک نہ تو ویکیپیڈیا اور نہ ہی حکومت ہند کی طرف سے اس تعلق سے کوئی آفیشیل بیان جاری کیا گیا۔ کاؤنٹر انٹیلیجنس اور لدھیانہ پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے بیرون ملک مقیم ہرجیت سنگھ عرف لاڈی اور سابی کے ذریعے چلائے جانے والے ببر خالصہ کے انٹرنیشنل کے 4 ارکان کو گرفتار کیا ہے۔ پنجاب پولیس کے ڈائریکٹر جنرل گورو یادو نے آج کہا کہ اس آپریشن کے تحت شیو سینا کے رہنما کو نشانہ بنا کر کیے گئے پیٹرول بم کے واقعات کو کامیابی سے حل کیا ہے، جس میں 16 اکتوبر 2024 کو یوگیش بخشی کی رہائش گاہ پر حملہ اور حال ہی میں 2 نومبر 2024 کو لدھیانہ کے ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن میں ہرکیرت سنگھ کھورانا کے گھر پر پیش آنے والے واقعہ شامل ہے۔ گورو یادو نے کہا کہ ماڈیول سے 4 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور ایک جاسوسی و ٹریکنگ کے لیے استعمال کی جانے والی ایک موٹر سائیکل اور 2 موبائل فون ضبط کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملزمان کے رابطوں کا سراغ لگانے کے لیے مزید تفتیش جاری ہے اور مزید گرفتاریاں کی جانی ہیں۔ ڈی جی پی نے کہا کہ ہرجیت سنگھ عرف لاڈی پنجاب کے نانگل میں وکاس پربھاکر کے قتل کیس میں بھی مطلوب ملزم ہیں اور این آئی اے نے اس پر 10 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان کیا ہے۔ جھارکھنڈ میں منعقد ہونے والے ایک انتخابی ریلی کے دوران مرکزی داخلہ امت شاہ نے اعلان کیا ہے کہ اگر ریاست میں بی جے پی کی حکومت آتی ہے تو سخت قوانین بنا کر بنگلہ دیشی دراندازوں کو جھارکھنڈ میں داخل ہونے سے روکیں گے اور آدیواسی زمینوں کو غیر قانونی قبضے سے محفوظ رکھیں گے۔ اس بیان پر کانگریس کے رکن پارلیمنٹ اور معروف شاعر عمران پرتاپ گڑھی نے بی جے پی کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ پچھلے 10 سال سے ملک میں بی جے پی کی حکومت ہے تو یہ درانداز آخر آئے کیسے؟ عمران پرتاپ گڑھی نے مزید کہا کہ وزارت داخلہ جھوٹ بول رہے ہیں، ان کا اپنا ہی محکمہ کہتا ہے کہ ملک میں کوئی بھی درانداز نہیں ہے، لیکن انتخابی فائدے کے لیے جھوٹ بول کر عوام کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ سلمان خان کو ایک بار پھر جان سے مارنے کی دھمکی ملی ہے۔ یہ دھمکی ممبئی پولیس کی ہیلپ لائن پر موصول ہوئی، جہاں ایک شخص نے خود کو لارنس بشنوئی کا بھائی بتایا۔ دھمکی دینے والے نے کہا کہ اگر سلمان خان اپنی جان بچانا چاہتے ہیں تو انہیں ان کے مذہبی مقام پر جا کر معافی مانگنی پڑے گی یا 5 کروڑ روپے دینے پڑیں گے۔ اس نے مزید کہا کہ اگر انہوں نے ایسا نہ کیا تو ہم انہیں مار ڈالیں گے۔ ہمارا گینگ آج بھی سرگرم ہے۔ پولیس کو یہ پیغام کل پیر کی شب کو موصول ہوا جب ٹریفک کنٹرول روم میں کام کرنے والے ایک آفیسر نے اسے پڑھا۔ فی الحال پولیس دھمکی دینے والے شخص کی تلاش میں ہے۔ اتر پردیش کے آگرے میں MiG 29 جنگی طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ آگرے کے کارگول واقع سونیا گاؤں میں فضائیہ کا یہ طیارہ تکنیکی خامی کے سبب بے قابو ہو کر ایک کھیت میں جا گرا۔ زمین پر گرتے ہی اس طیارے میں آگ لگ گئی اور آس پاس کے لوگوں کو زبردست بھیڑ اسے دیکھنے کے لیے جمع ہو گئی۔ اچھی بات یہ ہے کہ طیارے میں سوار پائلٹ اور کو پائلٹ دونوں کی جان بچ گئی۔ ڈیفنس سے جڑے افسران نے بتایا کہ ہندوستانی فضائیہ کے پائلٹ سمیت 2 لوگوں نے کھیت میں کود کر اپنی جان بچائی۔ ان کا کہنا ہے کہ MiG 29 جنگی طیارے میں گرنے کے بعد آگ لگی تھی۔ طیارے نے پنجاب کے آدم پور سے پرواز بھری تھی اور تربیت کے لیے آگرہ جا رہا تھا، تبھی یہ حادثہ پیش آیا۔ پر جہاز کریش ہوا اور گھومتے گھومتے نیچے آ گیا۔ نیچے آتے ہی بلاسٹ ہو گیا تیز سے، بہت تیز۔ بلاسٹ ہونے کے بعد ہمارے یہاں گاؤں کے گرامین جو بھی نواسی ہیں سبھی لوگ یہاں پہ آئے، بھیڑ اکٹھی ہوئی اور یہاں پہ پولیس پرشاسن بھی آیا اور پردھان جی بھی آئے، ہمارے حاکم 4 انہوں نے سب پولیس پرشاسن کو بلایا، انفارمیشن دیا۔ جموں کشمیر کے ضلع ڈوڈا کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہائش پذیر ایک درزی کے فرزند ندیم احمد تانترے نے کشمیر ایڈمنسٹریٹو سروس کے باوقار مسابقتی امتحان میں ریاست بھر میں چھٹا رینک حاصل کر کے اپنے والد اور اپنے ضلع کا نام روشن کیا ہے۔ ندیم احمد نے اپنی اس مظاہرے کے ذریعے بھی یہ پیغام دیا ہے کہ تعلیم اور ترقی میں پیسہ یا غربت رکاوٹ نہیں بن سکتی، بس طلباء میں سچی لگن ہونی چاہیے۔ ندیم نے جموں یونیورسٹی سے زولوجی میں MSc کیا ہے اور اس سے پہلے وہ جموں کشمیر پولیس میں سب انسپکٹر کی حیثیت سے اپنی خدمات انجام دے رہے تھے، تاہم بعد میں انہوں نے KSA کے مسابقتی امتحان میں شرکت کی اور ایک بڑے عہدے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کی شاندار کامیابی پر نہ صرف ان کے والدین بلکہ ان کے گاؤں کے لوگ بھی بے حد خوش نظر آئے۔ گاؤں والوں کا کہنا ہے کہ گاؤں کے اس بچے نے کشمیر کے نوجوانوں کے لیے ایک بہترین نظیر پیش کی ہے۔ میں نے یونیورسٹی آف جموں سے، تو اس کے بعد جب ماسٹرز کے بعد کچھ ایونیوز میرے سامنے تھے، جیسے ایک طرف ریسرچ کا جو تھا پورشن تھا یا ایک طرف میرے پاس تھا کہ یا میں کوئی جاب کی طرف جاؤں، تو اس وقت میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں سول سروسز کی طرف زیادہ جانا پسند کروں گا۔ مطلب میرا انٹرسٹ جو تھا وہ زیادہ سول سروسز کی طرف تھا۔ اس میں بعد میں نے ریسرچ نہ چن کے اسی میں ایگزام 2-3 بار میں نے 3 بار جو ہے میں نے اس میں اٹیمپٹس دیے۔ پچھلی 2 بار میں مینز کوالیفائی نہیں کر پایا تھا، لیکن الحمدللہ اس بار جو ہے مینز بھی کوالیفائی ہوا اور فائنل لسٹ پہ جو ہے 6 رینک حاصل ہوا۔
آپ پہلے بھی جاب کرتے تھے، آپ نے سنا ہے کہ 2-3 جاب اسٹرائک کی ہیں، تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں کس طرح سے آپ نے ایفرٹ ڈالے ہیں اور کیوں وہاں پہ آپ سپاہی نہیں ہوئے اور آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں؟ دیکھیے، جب ماسٹرز میری کمپلیٹ ہوئی تھی 2019 میں، وہ کمپلیٹ ہوئی، اس کے بعد ماسٹرز کے فوراً بعد ایک جاب ملی اسٹاک اسسٹنٹ ڈپارٹمنٹ آف چیف ہسبینڈری میں. تو میں نے سائڈ بائی سائڈ میں یہاں پہ جو ہے سول سروسز کے لیے جو ایگزام تھا وہ دے رہا تھا، اور فائنینشیل انڈیپینڈنس کے لیے جو ہے میں نے فار ٹائم بینگ جو ہے ایک جاب اختیار کی تھی جو کہ اسٹاک اسسٹنٹ تھی. اس کے بعد 2.5 سال میں وہاں پہ میں نے کام کیا. اس کے بعد جو ہے ایک ذیل ہوتی ہے ایک انسان میں ٹو اسٹرائیو فار سم تھنگ بیٹر. تو اس میں کیا تھا کہ جو اکاؤنٹ اسسٹنٹ کا ایک ایگزام آیا بیچ میں، وہ کوالیفائی ہوا، وہاں پہ میں نے 2.5 سال کام کیا. اس کے بعد جو ہے پروبیشنری سب انسپیکٹر کا جو ایگزام آیا وہ 2 بار ہوا، اور دونوں بار الحمدللہ کوالیفائی ہوا مجھ سے. ابھی تو میں وہیں پہ کام کر رہا ہوں. اور میری طرف سے تھی تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی دین تھی یہ ہمیں، اور دین نے ایک امتحان بھی ہے ہمیں کہ ہمارے جیسے لوگوں کو ایگزام بچہ کوالیفائی کرے. 2 میرے ڈاکٹر بھی ہیں، تو خدا کا شکر ہے، بس اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. آپ کیا کام کرتے تھے، کیسے آپ نے اسٹرگل کے دن دیکھے ہیں، کیسے ان کو پڑھایا ہے، تھوڑا سا اس کے بارے میں پہلے درزی کا کام کرتا تھا، سٹارٹنگ میں نے ادھر سے ہی کی، تو اسی سے ان کو بھی میں نے پڑھایا. اور لوگوں نے بھی بہت سے لوگوں نے مجھے مدد بھی کی. یہ پیسے کی مدد نہیں، مگر یہ سائڈ دکھانے کی، لائن دکھانے، راستہ دکھانے کی مدد کی. خدا کا شکر ہے، ان لوگوں کا بھی شکر ہے. اب ہم پہ یہ بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہمارے بچے کسی کے کام آنے چاہیے. تو اس سے زیادہ کیا کہیں گے. خوشی ہے، ہمیں بہت خوشی ہے، جیسے ہمارے بچوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا، ہمارے لیے کیا، ایسے ہی ہر ایک ماں باپ کے لیے. ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور نظر. سپریم کورٹ نے یو پی مدرسہ ایکٹ کو آئینی قرار دیا. الہ آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم. 17 لاکھ طلباء کو راحت. کینیڈا میں ہندوستانی سفارتکاروں کو ڈرانے کی کوششیں خوفناک. مودی کا سخت رد عمل. وزارت خارجہ نے بھی ظاہر کی تشویش. مندروں پر حملوں کو قرار دیا ناقابل قبول. واجپئی نے ہمیشہ کشمیریت کی بات کی. جموں کشمیر اسمبلی میں عمر عبداللہ کا احترام. کہا پاکستان سے رشتہ بحال کرنے میں بھی واجپئی کی کوششوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا. سلمان خان کو ایک بار پھر جان سے مارنے کی دھمکی. لارنس بشنوئی گینگ کی جانب سے 5 کروڑ روپے کا مطالبہ. ناظرین، اسی کے ساتھ ہی قومی خبرنامہ ختم ہوتا ہے. مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں. اللہ حافظ.